رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Today our topic is practice of sukoon. يعني previous class میں ہم نے جو قلقلہ پڑھا ہے اس کی مزید practice اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا نقطہ ہمیں سمجھایا جا رہا ہے وہ ہے حمزہ ساکنہ رائٹ حمزہ ساکنہ مطلب وہ حمزہ یا الف جس پہ سکون آپ کو دکھے جب بھی حمزہ یا الف پر آپ سکون دیکھیں جزم دیکھیں آپ نے وہاں اس الف کو جھٹکا دے کر پڑھنا ہے مینس آپ نے جرکنگ کرنی ہے رائٹ سو یہاں آج ہم دونوں چیزیں کریں گے پریکٹس آف قلقلہ اینڈ ایز سچ پریکٹس آف حمزہ ساکنہ لیٹ اسٹارٹ تجری تقوى يغني نشرت رفعت ينقلب remember یہاں دیکھیں ہم نے کیا کیا ينقلب موٹا اخفاء Why? نون ساکنہ کے بعد قاف ہے جو کی موٹے لیٹرز میں سے ہے Next word لیس حشیرت یعلم سطیحت یوسوسو يسقون وألقت أفلا يعلم إذا بعثر فألهمها فجورها وتقواها غور کیجیے تق واٹ وی ڈیڈ قلقلہ ألم نشرح لك صدرك صد قلقلہ هل أتاك فلهم أجر غير ممنون last line یہاں حمزہ ساکنہ جھٹکا کے ساتھ اقرأ ر ر اقرأ يؤتون حمزة جزم كساء يؤتون جئنا يأمرون يأمرون جئنا يأمرون آئیے کمپلیٹ لائن پڑھتے ہیں کیونکہ یہاں آپ اظہار بھی فالو کریں گے اخفاء بھی فالو کریں گے قلقلہ بھی فالو کریں گے تو ان لائنز کی بہت اچھے سے پریکٹس کیجیے گا لائن نمبر سیکنڈ سیکنڈ پیراگراف فألهمها فجورها وتقواها
ألم نشرح لك صدرك؟ هل أتاك فلهم أجر غير ممنون؟ اقرأ، يؤتون جئنا يأمرون. I hope inshallah it's clear. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فراہم کرے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہم سب کی بخشش فرمائے، ہم سب کی اصلاح فرمائے، اور اللہ تعالیٰ دین کے راستے میں ہم سب کی مدد فرمائے. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.